اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ہم امید کرتی ہیں کہ آپ لوگ خیر و آفیت سے ہوں گے ناظرین اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے بیٹی ہے تو رحمت ہے بیٹا ہے تو نعمت ہے ان سے پوچھیں کہ جن کی اولاد نہیں ہے وہ اولاد حاصل کرنے کے لیے اولاد کو پانے کے لیے پتنی کیا کیا کر رہی ہیں ڈاکٹر کے پاس جا رہی ہیں منت منوتیاں نہ مان رہی ہیں چڑھاوے چڑھا رہی ہیں خیراتیں کر رہی ہیں دعائیں کر رہی ہیں لیکن ان کو اولاد نہیں ہو رہی تو ان سے پوچھیں کہ اولاد کے نہ ہونے کا کتنا دکھ ہے جو اولاد والی ہیں وہ بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ان کو اولاد دیا ہے پھر ان میں سے وہ لوگ بہت ہی بڑے خوش نصیب ہیں کہ جن کی اولاد ان کی فرما بردار ہے ماں باپ کی تابع دار ہے وہ بہت ہی زیادہ خوش نصیب ہیں تو اگر آپ میں سے کچھ ماں باپ ایسے ہیں کہ جن کی اولاد نفرمان ہے وہ غلط راستے پر چلنے کے چل, چل پڑی ہیں غلط راستے کے عادی ہو چکی ہیں نشہ ہے گناہ ہے کوئی بھی گناہ یعنی غلط راستے پر چل پڑے ہیں وہ ماں باپ بہت زیادہ پریشان ہیں کہ اپنی ہم اپنی اولاد کو سیدھے راستے پر کیسے لے کے کی آئیں ان کو سمجھاتے ہیں ان کو پیار کرتے ہیں لیکن وہ صحیح راستے پر نہیں آ رہے ہیں وہ ماں باپ کی بالکل بھی نہیں مانتے ماں باپ کی بات بس سننا گوارا بھی نہیں کرتے بس جو ان کے دل میں آتا ہے بس وہ وہی کرتے ہیں تو ایسی اولاد کو راہ راست پر لانے کے لیے اور ان کے دل میں ماں باپ کی محبت پیدا کرنے کے لیے اور ان کے دل میں اللہ کا ڈر اور آخرت کا خوف بھرنے کے لیے وہ اللہ کے راستے پر آنے والے بن جائیں ماں باپ کے فرما بردار بن جائیں تو اس کے لیے آپ لیے عمل کرنا ہے انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے جو بھی اولاد نفرمان ہے جتنی بھی نافرمان ہوگی وہ تین دل کے اندر اندر ماں باپ کی فرما بردار بن جائے گی. اور باپ کا ماں کا منہ سے نکلنے والی بات نکلنے والی ہوگی فوری پوری کرنے کو تیار ہو جائیں گی ایسی فرما بردار اولاد بن جائے گی انشاءاللہ وہ عمل یہ ہے قرآن پاک بارہ بابا ملتا تاج کم میں قرآن پاک کا پیج نمبر ہے دو سو چھے سورت حود سورت حود کی آیت نمبر ہے چھے یعنی ففٹی سکس اس کا آخری حصہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان ربی علی سراط مستعیم ان ربی علی سراط مستعیم, مستعیم جس کا تجمہ بنتا ہے کہ بے میرا رب سیدھے راستے پر ہے یہ پیشہ ایک ٹاپک آ رہا ہے اس کے مطابق سجمہ یہ بنتا ہے بہرحال آپ نے اس کو کرنا ہے اپنی اولاد کے لیے تو اس کے لیے ہے کہ سیدھے راستے پر کیونکہ اس میں سیدھے راستے کا ذکر ہے تو آپ نے اپنی اولاد کا تصور کرنا ہے کہ اے میرے رب یہ حکم کرنا ہے کہ میرے رب کہ میرے رب کے جو راستے ہے میری اولاد اس راستے پر آ جائے تو اس کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک تو آپ نے پانی کی بوتل بھر لینی ہے کیونکہ عمل آپ نے ایک ہی بار کرنا ہے اگر روزانہ کر سکیں تو آپ کی مرضی ایک ہی بار کرنا ہے تو ایک ہی بار کر سکتے ہیں آپ کہ پانی کے بوتل آپ نے بھر کر اپنے پاس رکھ لینی ہے اور باوضو ہو کر دو رکعت نفل صلاۃ الحاجت پڑھ لینی ہے آپ نے اس کے بعد قرآن پاک کھول کر یا اگر آپ کو یہ ایس یاد ہے تو اس ایت کو کہ اول آخر تین تین مرتبہ درود پاک پڑھ کر درمیان میں اکیس مرتبہ یا اکتالیس مرتبہ جتنا آپ کو دل چاہے اکیس مرتبہ یا اکتالیس مرتبہ اس ایت مبارکہ کو پڑھ کر اس پانی پر دم کر دینا ہے اور دم کرنے کے فوری بعد آپ کی جو اولاد ہے اگر آپ کے سامنے موجود ہے تو اس پر بھی آپ نے ایک مرتبہ پھونک مار دینی ہے اگر وہ فی الوقت گھر پہ موجود نہیں ہے تو جب بھی وہ آئے تو جب بھی آپ وظیفہ کر لیں کر لیں جب بھی وہ گھر پہ آئے تو اس وقت پانی آپ نے یہ اس کو لازمی پلا دینا ہے جیسے ہی وہ پانی پینے لگے تو اس وقت آپ نے پھر پھونک مار دینی ہے لازمی کو اس ٹائم آپ پڑھیں اگر پڑھ لیں گے تو اچھا ہے نہیں پڑھیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو اس وقت اپنی اولاد پر بھی آپ نے ایک مرتبہ پھونک مار دینی ہے تو یہ عمل آپ نے سات دن ریگولر کرنا ہے تو وہ آپ کو بتایا کہ ڈیری آپ پڑھ سکیں تو ٹھیک ہے نہ پڑھ سکیں تو ایک ہی مرتبہ کیا ہوا عمل تو سات دن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ سات دن تک آپ نے یہ پانی اپنی اولاد کو لازمی پلانا ہے کوشش کریں کہ جب بھی وہ کھانا کھائے ناشتہ ہے دوپہر کا کھانا ہے شام کا ہے تو اس وقت پانی کو لازمی استعمال اس کو پانی پلا جائے اگر ایسا ممکن نہ ہو تو پھر کم از کم دن میں ایک مرتبہ وہ پانی لازمی پلا دیں انشاءاللہ آپ کی جو اولاد جتنی بھی نفرمان ہے وہ اس سے کہیں بڑھ کر آپ کی فرما بردار بن جائے گی انشاءاللہ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے اولاد کو سب سے پہلے اللہ پاک پر اس کے بعد ماں باپ کا فرما بردار بنا دے آمین سمم آمین اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ